अस्सलाम वालेकुम। सादिया बुखारी, डायरेक्टर मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर। व्यूअर्स, आज आपके सामने मैं मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर का ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम इनिशिएटिव लेके हाजिर हुई हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एटीट्यूडनल चेंज ऑफ द स्टेट। आपको जैसे मालूम है, मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर एक सेकुलर स्पेस है और इस स्पेस में हम issues related to civil and political rights, gender justice और gender empowerment डिस्कस करते हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि हम जो हमारे इर्द गिर्द वाक़यात हो रहे हैं उससे आवाम को आगाह करें और उससे जुड़े हुए जितने भी इश्यूज़ हैं वो आपके सामने रखें ताकि आपको राय साजी में आसानी हो। 14 अगस्त 2021 को आयशा अकरम एक टिकटॉकर हैं जो कि मीनार पाकिस्तान तशरीफ़ लेके गई और वहाँ पे वो अपने 6 साथियों के साथ जब पहुँची तो कुछ ही देर बाद उनको सेक्सुअल हैरेसमेंट का सामना करना पड़ा। उनके कहने के मुताबिक शाम 6 बजे से लेके रात 9 बजे तक उनको बहुत ही ज़्यादा ज़हनी और जिस्मानी अज़ियत दी गई, यहाँ तक कि उनके कपड़े भी फाड़ दिए गए। इस कदर छीना झपटी उनके साथ की गई कि उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा है कि मैंने ये दुआ की कि या मेरे खुदा मुझे मौत अनायत कर दे। ये जो वाक़या हुआ है इसको लेके इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ही एक लंबी चौड़ी जो बहस है उसका आगाज़ हो चुका हुआ है। ऐसे में मैं चाहती हूँ कि मैं आपके सामने कुछ इश्यूज़ रखूँ। पहला इशू जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ वो ये है कि एक एनी शाहिद का व्हाट्सएप मैसेज सर्कुलेट कर रहा है जो कि फ़ेसबुक के ऊपर भी है, ट्विटर के ऊपर भी है। उसमें वो जो एनी शाहिद हैं उन्होंने कहा है कि उनको आयशा अकरम एक बहुत ही फजूल खातून लगी थी, वो लड़कों के झुमघट में थी और जिस तरह से वो उस वक़्त ग्रेटर इकबाल पार्क में चल फिर रही थी तो उनको उनका जो कॉन्डक्ट था वो बिल्कुल पसंद नहीं आया था और वो वहाँ पे उस वक़्त अपनी फैमिली के साथ मौजूद थे और जब लड़कों ने उनके साथ छीना झपटी शुरू की तो उसके बाद उन्होंने अपना मुंह दूसरी तरफ कर लिया। यानी कि वो एक मॉरल जजमेंट जो है वो उस खातून के बारे में पास कर चुके हुए थे और वो उसको एक बुरी लड़की जो है वो गर्दानते हैं। इसलिए जब उन्होंने देखा कि उस खातून के साथ छीना झपटी हो रही है, उसके साथ बदतमीज़ी हो रही है, तो उन्होंने अपना मुंह दूसरी तरफ कर लिया क्योंकि उन्होंने ख़ुद उस व्हाट्सएप मैसेज में लिखा है कि ऐसी लड़कियों का यही अंजाम होता है। बिल्कुल इसी किस्म की जो बात है वो नूर मुक़द्दम के बारे में कही जाती है कि अगर नूर मुक़द्दम एक अच्छी लड़की होती, उसकी ज़ाहिर जाफ़र के साथ दोस्ती ना होती और वो ख़ुद अपनी मर्ज़ी से ज़ाहिर जाफ़र के साथ ना जाती तो फिर उसके साथ जो हुआ है वो ना होता और अगर उसके साथ कोई जुल्म हुआ है, ज़्यादती हुई है तो ये उसकी अपनी गलती है। इसी तरह एक और ख़ातून जो हैं जिनकी लाश कुछ दिन पहले हमें मिली थी, उनके बारे में भी यही कहा जा रहा है कि उनको डोमेस्टिक वायलेंस से उनके शौहर ने मार मार के उनको जान से हाथ धोने पड़े तो उन्होंने भी अपने शौहर के सामने बदजुबानी की होगी, उन्होंने कुछ कहा होगा अपने शौहर को, इसीलिए उसको उनके शौहर ने ज़ोतकोप किया। यानी कि चाहे घर हो, बाज़ार हो, पार्क हो, जो भी औरत जहाँ पे भी तशद्दुद का निशाना बनाई जाएगी वो उसका कसूर होगा। ये जो साहब जिन्होंने एक ऐनी गवाह होने के हवाले से ये मैसेज लिखा है, उन्होंने भी यही कहा कि जब मैंने देखा कि उस औरत के साथ छीना झपटी हो रही है और कुछ लड़के उसको छेड़ें
تو میں نے اپنا منہ دوسری طرف کر لیا. نور مقدم نے جب کھڑکی سے چھلانگ لگائی اور وہ کیا کہتے ظاہر جعفر کے گھر کا جو لان تھا اس میں اس نے چھلانگ لگا کے اپنی جان بچانے کی کوشش کی، تو جو گلی میں گارڈز کھڑے ہوئے تھے، جو گارڈ ظاہر کے کہنے پہ جس نے گیٹ بند کر دیا یا جو مالی وہاں موجود تھا، انہوں نے کہا کہ یہ تو آتی رہتی تھی، یہ تو 2-3 سال سے آ رہی تھی، اس کی ظاہر کے ساتھ دوستی تھی، تو اس لیے ہم نے انٹرفیئر نہیں کیا. یعنی کہ ان کی نظر میں بھی کیونکہ نور ایک ریلیشن شپ میں تھی تو اس لیے اس کو بچانے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے اگر اس کو قتل کیا جا رہا ہو. یعنی کہ جو کام مالک یوم دین کا ہے کہ وہ فیصلہ کریں گے کہ کون گناہ گار ہے اور کون نہیں، وہ سب جو کام ہے وہ ہم نے اپنے ذمے لے لیے. اور ایسے میں اسٹیٹ کہیں نظر نہیں آ رہی. وہ جو اتنا بڑا ہمارا انفراسٹرکچر ہے فورسز کا، جس میں پولیس بھی ہے، جس میں FIA بھی ہے، جس میں لیویز بھی ہیں، جس میں ISI بھی ہے جو کہ دنیا کی پریمیئر ایجنسی مانی جاتی ہے، وہ کہاں ہے؟ ان کا ہم ایٹیٹیوڈنل چینج کیسے کریں گے کہ جو 6 بجے سے لے کے 9 بجے تک ایک پبلک پارک میں ایک عورت کی بے حرمتی ہوتی رہی اور وہ وہاں ٹائم پر نہیں پہنچ سکے. 3 گھنٹے وہ نہیں پہنچ سکے. عائشہ اکرم نے اپنے انٹرویو میں جو کہ انہوں نے ایک نجی ٹیلی ویژن کو دیا ہے، انہوں نے کہا کہ شام 6 بجے سے لے کے رات 9 بجے تک میرے ساتھ سیکشول ہیرسمنٹ کی گئی اور میں بہت ہی زیادہ زیادتی کا اور ذہنی اذیت کا شکار ہوئی اور میں نے یہ دعا کی کہ خدا مجھے مار دے، مجھے موت دے دے. اس وقت میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ جب کوئی کرائم کمٹ ہوگا تو ہم اس کرائم کو کنڈیم نہیں کریں گے؟ اور کیا ہم اسٹیٹ سے ڈیمانڈ نہیں کریں گے کہ ہمیں پروٹیکشن دی جائے؟ ہم میں سے کچھ لوگ پرائیویٹ گارڈز جو ہیں ان کو افورڈ کر سکتے ہیں، مگر پوری پبلک تو افورڈ نہیں کر سکتی. جو ہم لوگ جو کہ میجورٹی میں ہیں، جن کے پاس پرسنل گارڈز نہیں ہیں، وہ مارکیٹ پلیسز میں، کالج، اسکول، آفس کیسے جائیں؟ ایسے میں ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ حکومت وقت کو یہ ریئلائزیشن ہو کہ عورتوں کو سیکیورٹی فراہم کرنی ہے. ڈومیسٹک وائلنس بل جو ہے اس کو بھی روک دیا گیا ہے، ابھی تک وہ پاس نہیں ہوا اور اس کے پاس ہونے میں روڑے اٹکائے جا رہے ہیں، بحث و مباحثہ ہو رہا ہے. اسی طرح سیکشول ہیرسمنٹ کا ایکٹ ہے، وہ پاس ہو چکا ہے، اس کے باوجود اس کے تحت کوئی کنوکشنز نہیں آ رہی. اگر اس میں کچھ کیسز ہیں بھی تو ابھی تک اس کی پریزنس خاطر خواہ پبلک میں تو فیل نہیں ہو رہی. پبلک کو تو نہیں معلوم کہ سیکشول ہیرسمنٹ کے حوالے سے ایک لاء موجود ہے. کیا یہ حکومت کا کام نہیں ہے کہ وہ پبلک کو میسز کو انفارم کرے کہ دیر از سچ اے تھنگ ایز سیکشول ہیرسمنٹ ایکٹ؟ کیا یہ حکومت کا کام نہیں ہے کہ وہ اپنی پریزنس کو پبلک ایونٹس پہ 14 اگست جیسے سیلیبریشن کے وقت اس کی پریزنس ہونی چاہیے، پیلپیبل پریزنس ہونی چاہیے، تاکہ اس طرح کے واقعات اگر ہو بھی جائیں تو فوری سدباب کیا جا سکے؟ کیا کرنا چاہیے ہمیں کہ جس سے اسٹیٹ جو ہے وہ اپنا جو رویہ ہے وہ بدلے گی اور وہ ذمہ داری سے کام لے گی؟ یہ جو اس وقت ہماری سوسائٹی میں پولرائزیشن ہے، خونی لبرلز ایک گروپ کو کہا جا رہا ہے، جماعتی دوسرے گروپ کو کہا جا رہا ہے، طالبان تیسرے گروپ کو کہا جا رہا ہے.
یہ جو انتشار ہمارے ملک میں پھیل رہا ہے، اس کو حکومت کیسے ڈیل کرنا چاہتی ہے، کیسے اس پولرائزیشن کو ختم کرنا چاہتی ہے؟ حکومت کیا اقدام لے رہی ہے کہ جن سے یہ جو پولرائزیشن اس وقت ہمارے معاشرے میں ہے اس کو روکا جا سکتا ہے؟ اور کیا اقدام ہے جو کہ حکومت لے رہی ہے کہ ایک عورت 400-500 مردوں کے درمیان سیکشولی ہیرس ہو رہی ہے اور وہاں پولیس جو ہے 3 گھنٹے نہیں پہنچی؟ شوڈ ہیڈز ناٹ رول؟ کیا پولیس کے آفیسرز سے نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ اس قسم کی مس ہیپ کو کیوں ہونے دیا گیا؟ ہم سب جو ہیں ٹیکسز بھی پے کر رہے ہیں، ہم سب لا ابائڈنگ سٹیزنز ہیں، اور ایسے میں ہمیں یہ بتایا جائے گا کہ اس لڑکی کا کردار ٹھیک نہیں تھا، یہ لڑکی جو ہے اس کا لباس ٹھیک نہیں تھا، اس لیے ان کے ساتھ یہ جرم ہوئے۔ میں حکومت وقت سے مطالبہ کرتی ہوں کہ ہمیں جواب دے کہ یہ انسیڈنٹس کیوں ہو رہے ہیں، کیوں وہ لا اینڈ آرڈر قائم کرنے میں ناکام ہے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کر کے مجھے اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے وقت دیا، تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔